कुछ देर में दिया जाएगा। 1-on-1 मुलाकात में नई अस्करी क़यादत की तकरीर पर मुशावरत भी की जाएगी। बात करेंगे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद साबिर शाकिर से। साबिर शाकिर, कब तक शुरू होगा इशाया? ये तकरीब की 7:30 बजे शुरू होगी, अब से कुछ देर के बाद। और सबसे पहले, जैसे पहले भी बताया कि आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ को की 1-on-1 मुलाकात होगी वज़ीर आज़म नवाज शरीफ से। उसके बाद इज्तिमाई तकरीब होगी जिसमें वफाकी वज़रा, जिसमें ख्वाजा आसिफ हैं, राना तनवीर साहब हैं, वो शरीक होंगे। दीगर वज़रा भी की आमद मुतवक्के है, जबकि मुसल्लह अफवाज के सरबराहान और जो 4 सीनियर मोस्ट लेफ्टिनेंट जनरल्स हैं, जनरल ज़ुबैर हयात, जनरल अशफाक नदीम, जनरल जावेद रमदे और जनरल कमर जावेद बाजवा शरीक होंगे। 3 स्टार दीगर जनरल भी शरीक होंगे। इसमें वज़ीर आज़म नवाज शरीफ तकरीब से खिताब करेंगे। साबिर हमारे साथ ही रहेगा। आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ के एजाज़ में इशाया दिया जा रहा है और इशाये से पहले वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ की 1-on-1 मुलाकात भी होगी। मनाजिर आप देख रहे हैं, एक्सक्लूसिव मनाजिर है। आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ के एजाज़ में इशाया दिया जा रहा है। आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ के एजाज़ में इशाया कुछ देर में शुरू होगा। आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ पहुंच चुके हैं। आप ये मनाजिर एक्सक्लूसिवली इस वक्त देख सकते हैं। आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ वज़ीर आज़म हाउस पहुंच चुके हैं। एक्सक्लूसिव मनाजिर इस वक्त आप देख सकते हैं। आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ इशाये के लिए वज़ीर आज़म हाउस पहुंच चुके हैं। 1-on-1 मुलाकात के बाद 4 लेफ्टिनेंट जनरल से भी मुलाकात होगी। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ इशाया के शुरका से खिताब भी करेंगे। एक्सक्लूसिव मनाजिर इस वक्त आप देख सकते हैं। आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ इस वक्त वज़ीर आज़म हाउस पहुंच चुके हैं। जी हाँ, वज़ीर आज़म नवाज शरीफ इशाये के शुरका से खिताब भी करेंगे। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जनरल राहिल शरीफ को खराज तहसीन पेश करेंगे। आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ इस वक्त वज़ीर आज़म हाउस पहुंच चुके हैं। ये मनाजिर आप देख रहे हैं। 3 स्टार जनरल्स भी वज़ीर आज़म हाउस के इशाये में शरीक होंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ और वज़ीर दिफाई पैदावार राना तनवीर भी इशाये में शरीक होंगे। ये मनाजिर आप देख रहे हैं वज़ीर आज़म हाउस के मनाजिर हैं, जो आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ पहुंच चुके हैं। इसी पर बात करेंगे। साबिर शाकिर हमें अपडेट कर रहे थे। जी साबिर शाकिर, इस वक्त आर्मी चीफ भी पहुंच चुके हैं। जी बिल्कुल, जैसे कि मैंने बताया था कि 7:30 बजे बाकायदा तकरीब होगी और उससे पहले वज़ीर आज़म आर्मी चीफ की 1-on-1 मुलाकात है। जनरल राहिल शरीफ वज़ीर आज़म हाउस पहुंच चुके हैं। उनका वज़ीर आज़म हाउस पहुंचने पे उनका इस्तकबाल किया गया और उनको वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने रिसीव किया है। और उसके बाद कुछ ही देर में दीगर 3 स्टार जनरल्स और मुसल्लह अफवाज के सरबराहान आएंगे और ये तकरीब बाकायदा शुरू होगी। लेकिन सबसे पहले वज़ीर आज़म नवाज शरीफ से आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ की 1-on-1 मुलाकात होगी। और जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है उसमें यह है कि जनरल राहिल शरीफ डार्क कलर का उन्होंने यूनिफॉर्म पहना हुआ है और सर पर कैप नहीं है। दीगर उनके अमले के लोग, दीगर अफसरान उनके साथ मौजूद हैं। वज़ीर आज़म हाउस को पहुँचे हैं। आज वज़ीर आज़म हाउस में जनरल राहिल शरीफ के एजाज़ में इशाये का इख्तिताम किया गया है, जिसमें सबसे पहले कुछ ही देर में वज़ीर आज़म नवाज शरीफ से उनकी 1-on-1 मुलाकात होगी और उसके बाद फिर इज्तिमाई तकरीब होगी जिसमें वज़ीर आज़म नवाज शरीफ खिताब करेंगे। जनरल राहिल शरीफ 3 साला मुद्दत पूरी करने के बाद 29 नवंबर को मंगल के रोज़ रिटायर हो रहे हैं और अपना ओहदा वो छोड़ रहे हैं। उन्होंने बहुत अर्सा पहले ये कह दिया था कि वो किसी किस्म की एक्सटेंशन पर यकीन नहीं रखते, बल्कि मुकर्ररा मुद्दत पर वो जॉब से रिटायर होंगे और आने वाले के लिए जगह खाली छोड़ेंगे, क्योंकि इदारों को मजबूत करना उनकी तरजीह है। शख्सियात मैटर नहीं करते अगर इदारे मजबूत हों। तो इसलिए वज़ीर आज़म नवाज शरीफ आज उनके एजाज़ में उन्होंने आज इशाये का इख्तिताम किया है, जिसमें 3 स्टार जनरल्स हैं, नेवल चीफ, एयर चीफ ये शरीक होंगे, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी होंगे, 4 सीनियर मोस्ट जर्नल जो हैं, लेफ्टिनेंट जनरल ज़ुबैर हयात महमूद को मदऊ किया गया है, जनरल अशफाक नदीम, जनरल जावेद रमदे और जनरल कमर जावेद बाजवा, इन 4 जर्नलों को मदऊ किया गया है, जबकि दीगर 3 स्टार जनरल्स भी इसमें होंगे। और इन्हीं 4 जर्नलों में से वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को आइंदा के लिए जनरल राहिल शरीफ का जानशीन मुकर्रर करना है, नए आर्मी चीफ का तकर्रुर करना है। इसलिए आज की तकरीब जो है वो जनरल राहिल शरीफ के एजाज़ में रखी गई है।
साबिर हमारे साथ रहेगा। 7:30 बजे बाकायदा तकरीब का आगाज होगा। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने आर्मी चीफ का इस्तकबाल किया है। आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ वज़ीर आज़म हाउस पहुंच चुके हैं और तकरीब से पहले आर्मी चीफ की 1-on-1 मुलाकात होगी वज़ीर आज़म या नवाज शरीफ से। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जनरल राहिल शरीफ को खिराज तहसीन पेश करेंगे और 3 स्टार जनरल्स भी वज़ीर आज़म हाउस के इशाये में शरीक होंगे। ये भी यहाँ पे पहुंच चुके हैं। आप ये मनाजिर देख रहे हैं। आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ के एजाज में इशाया कुछ देर में दिया जाएगा। 7:30 बजे तकरीब का बाकायदा आगाज किया जाएगा, लेकिन उससे पहले आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ और वज़ीर आज़म या नवाज शरीफ के दरमियान 1-on-1 मुलाकात होगी। आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ के एजाज में इशाया कुछ देर में शुरू हो जाएगा। बाकायदा तकरीब का आगाज 7:30 बजे होगा। आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ वज़ीर आज़म हाउस पहुंच चुके हैं, जबकि जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ जनरल राशिद महमूद भी वज़ीर आज़म हाउस में पहुंच चुके हैं। 29 नवंबर मंगल को आर्मी चीफ रिटायर हो रहे हैं। इसी हवाले से आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ के एजाज में इशाया दिया जा रहा है। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने आर्मी चीफ का इस्तकबाल किया जब वो वज़ीर आज़म हाउस पहुंचे। तकरीब का बाकायदा आगाज 7:30 बजे होगा। 3 स्टार जनरल्स भी वज़ीर आज़म हाउस के इशाये में शरीक होंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ और वज़ीर दिफाई पैदावार राना तनवीर भी शिरकत करेंगे। जी हाँ, और 1-on-1 मुलाकात के बाद 4 लेफ्टिनेंट जनरल से भी मुलाकात होगी। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ इशाये के शुरका से खिताब करेंगे। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जनरल राहिल शरीफ को खिराज तहसीन पेश करेंगे। मनाजिर आप देख रहे हैं। आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ के एजाज में इशाया कुछ ही देर में इस तकरीब का बाकायदा आगाज होगा। इससे पहले आर्मी चीफ और वज़ीर आज़म के दरमियान 1-on-1 मुलाकात होगी। साबिर शाकिर हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे इस हवाले से। साबिर, आर्मी चीफ पहुंच चुके हैं। 1-on-1 मुलाकात का आगाज होगा, उसके बाद जो जनरल्स हैं चारों, उनसे भी मुलाकात होगी। जी, उससे 1-on-1 मुलाकात नहीं है, वो एक इज्तिमाई तकरीब होगी और इज्तिमाई तौर पे वज़ीर आज़म सबसे मिलेंगे। जनरल राहिल शरीफ से उनकी 1-on-1 मुलाकात है और जिसमें अगर हम वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की बात को सही मान लें तो उसमें इस बात का इम्कान है कि नए आर्मी चीफ के नाम पर मुशावरत भी हो सकती है, उनकी राय भी ली जा सकती है, क्योंकि वज़ीर दिफा का कहना था कि जनरल राहिल शरीफ से राय ली जाएगी और उनकी राय को अहमियत दी जाएगी और उनको कंसीडर किया जाएगा। अब देखना यह है कि वाक़तन ऐसा होगा या नहीं, लेकिन फ़िलहाल हम ये कह सकते हैं जो ज़राए ने बताया है कि उनकी 1-on-1 मुलाकात है वो ज़्यादा से ज़्यादा 10 मिनट की होगी और उसमें वज़ीर आज़म बाहमी दिलचस्पी के अमूर और पेशा वाराना अमूर पे और उनकी खिदमात पे बात कर सकते हैं। जबकि इज्तिमाई तकरीब जो है वो 7:30 बजे होगी, जिसमें मुसल्लह अफवाज के सरबराहान की आमद मुतवक्के है, नेवल चीफ की, आर्मी चीफ की, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी की, जबकि 3 स्टार जनरल्स भी इसमें मदऊ हैं, जिनमें सीनियर मोस्ट जर्नल जिनके बारे में है कि उनकी समरी बतौर आर्मी चीफ और चेयरमैन की तकरीरी के लिए आई हुई है, जिसमें जनरल ज़ुबैर हयात हैं सबसे सीनियर, उसके बाद जनरल अशफाक नदीम का नाम आता है, फिर जनरल जावेद रमते हैं, फिर कमर जावेद फाजवा हैं, तो ये भी शरीक होंगे। और इस तकरीब में 1-on-1 मुलाकात जो ही ख़त्म होगी उसके बाद तकरीबन 7:30 बजे इस तकरीब का बाकायदा आगाज़ होगा। उसमें वज़ीर आज़म नवाज शरीफ बाकायदा तौर पे इजहार ख्याल करेंगे। जैसा कि हम देख रहे हैं कि दीगर जो मेहमान हैं उनकी आमद का सिलसिला भी शुरू हो चुका है। ARY न्यूज़ जो है एक्सक्लूसिव उसके मनाज़र दिखा रहा है। दीगर जो मेहमान हैं आज की तकरीब में मदऊ किया गया है, जिनको वो अस्करी और सिविल दोनों वो उनकी आमद का सिलसिला शुरू हो चुका है। इस वक्त वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और जनरल राहिल शरीफ की मैं बता दूं कि 1-on-1 मुलाकात शुरू हो चुकी है। इस वक्त बता दूं अपने नाजरीन को कि जनरल राहिल शरीफ और वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की 1-on-1 मुलाकात शुरू हो चुकी है, जो कि हमारे ज़राए के मुताबिक तकरीबन 10 मिनट जारी रहेगी और उसके बाद तकरीब का बाकायदा जैसे ही मेहमानाने गिरामी सब आ जाएंगे उसके बाद तकरीब का बाकायदा आगाज किया जाएगा। बिल्कुल 7:30 बजे तक बाकायदा तकरीब का आगाज होगा। सीनियर एंकर पर्सन वसीम बादामी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। वसीम बादामी, 1-on-1 मुलाकात शुरू हो चुकी है, क्या कहेंगे आप?
مجھے لگتا ہے بہت اچھے مناظر ہیں پاکستان کے لیے، پاکستان کی ڈیموکریسی کے لیے، ملک کے لیے۔ راحیل شریف صاحب ایک ایسے جرنیل کے طور پر آج ایک رخصت ہو رہے ہیں، ظاہر ان کی آفیشیل تاریخ 29 ہے، لیکن اب یہ ساری تقاریب کا آغاز ہو گیا ہے کہ جن کو ہر حوالے سے ہی جب بھی یاد کیا جائے گا بہترین انداز میں یاد کیا جائے گا۔ تمام تر قیاس آرائیاں غلط ثابت کی۔ اگر کوئی کہیں سے یہ پروپیگنڈا تھا کہ صاحب یہ سب کچھ تو اس لیے ہے تاکہ ایکسٹینشن لے لیں، اس کو غلط ثابت کیا۔ کوئی یہ کہہ رہا تھا کہ جناب یہ سب کچھ تو اس لیے ہے تاکہ کوئی ایڈونچر ہو جائے، اس کو غلط ثابت کیا۔ ہارڈ کور ایک پروفیشنل جنرل جس نے اپنا کام اس طریقے سے نبھایا ہے جس کا لوگ سوچ نہیں سکتے تھے۔ آج کراچی میں جو امن ہے لوگ تصور نہیں کر سکتے تھے، پاکستان میں جو امن ہے لوگ تصور نہیں کر سکتے تھے، اور وہ سارا ٹینیور نبھانے کے بعد اپنی مقرر کردہ تاریخ پہ رخصت ہو رہے ہیں اور اس وقت پاکستان کے وزیر اعظم سے ملاقات کر رہے ہیں۔ ظاہر ہے سول ملٹری کی جو ہسٹری رہی ہے پاکستان میں تو اس حساب سے اس کا عکس دیکھنے میں آیا ہے، بڑا نیچرل ہے، تناؤ مختلف انداز میں نظر آیا ہے فریقین کے درمیان، لیکن بطور مجموعی جو کہتے ہیں کہ اٹس آل ویل دیٹ اینڈز ویل، بہت اچھے انداز سے اختتام ہو رہا ہے۔ تو اس وقت جس طرح صابر بھائی نے بتایا کہ ون آن ون ملاقات کا آغاز ہو گیا ہے، بہت اچھا ایک باب ہے جو کہ میرے خیال میں رقم ہو رہا ہے پاکستان کی تاریخ میں۔ وسیم، جیسا کہ آپ نے کہا کہ تمام قیاس آرائیاں غلط ثابت ہوئی ان کی ایکسٹینشن کے حوالے سے، اور آج بھی انہوں نے جب دورہ کیا تھا تو انہوں نے یہ کہا کہ 29 نومبر کو اختیارات سونپ دوں گا، ساتھ ہی ساتھ میسج بھی دیا بھارت کو آج پھر دو ٹوک کہ سرجیکل سٹرائک پر بھارت کو ایسا سبق سکھاتے کہ نسلیں یاد رکھتی، پیغام دے کے جا رہے ہیں وہ پیغام آخری دم تک انہوں نے دیا، آخری وقت دیا، بلکہ کچھ لوگوں کو تو شاید اس لیے بھی لگا کہ شاید ایکسٹینشن وغیرہ کچھ ہو جائے، اس لیے کہ انہوں نے سوچا کہ یار اتنے اپنے آخری دنوں میں بھی کون اتنا زیادہ مستعدی سے کام کرتا ہوا نظر آتا ہے، لیکن راحیل شریف صاحب نے اس رواج کو بھی توڑا اور آخری منٹ تک، آخری لمحے تک بھی وہ ثابت کر رہے ہیں کہ وہ اپنا کام بحیثیت ایک آرمی چیف، بحیثیت سپاہی سالار زبردست طریقے سے انجام دیں گے۔ تو بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، انہوں نے جاتے جاتے بھی پیغام دیا، اور اب ظاہر ان پالیسیز کو کنٹینیو کرنا نئے آرمی چیف کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے کہ بہت زبردست لیگیسی چھوڑ کر جا رہے ہیں راحیل شریف صاحب۔ ان کے اس ٹینیور کو میرے خیال ہے سمپ کیا جائے تو یہ کہ ایک ایسا جرنیل جس نے اپنے کام میں کوئی کوتاہی نہیں برتی اور جو کام ان کا نہیں تھا اس میں بالکل بھی سٹیپ ان بھی نہیں کیا، یہ لیگیسی جنرل راحیل شریف صاحب چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے وسیم بادامی، آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا، صابر شاکر بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ صابر شاکر، آپ کیا سمجھتے ہیں کیسی تاریخ رقم ہو رہی ہے؟ جی بالکل، اس میں کوئی شبہ نہیں، جیسے وسیم بادامی بھائی نے بتایا کہ آرمی چیف جنرل راحیل شریف بہت عرصے کے بعد، تقریباً 2 دہائیوں کے بعد ایسے جرنیل آئے ہیں جو اپنی مقررہ مدت پر ریٹائر ہو رہے ہیں۔ جنرل پرویز مشرف آئے تھے 98 میں، وہ آرمی چیف بنے، اس کے بعد ان کو چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی بنایا گیا، لیکن اس کے باوجود اکتوبر 99 کا کو ہوا اور وہ نئے آرمی چیف ضیاء الدین بٹ کو تقرری کا جو تنازع کھڑا ہوا، اس کے نتیجے میں پرویز مشرف صاحب 2008 تک اپنے عہدے پر براجمان رہے، صدر اور آرمی چیف دونوں۔ اس کے بعد جنرل کیانی آئے جو 6 سال اپنے عہدے پر رہے، ایک ایکسٹینشن لی، ان پہ بہت زیادہ تنقید بھی ہوئی اور مزید تصدیق سابق صدر آصف علی زرداری نے بھی کر دی اور ایکسٹینشن دی گئی، اور وہ بھی 3 سال کے بجائے 6 سال آرمی چیف کے عہدے پر رہے، جبکہ آرمی چیف جنرل راحیل شریف 20 سالوں کے بعد یہ پہلے جرنیل ہیں جنہوں نے اپنی مدت میں ایکسٹینشن سے نہ صرف انکار کیا، معذرت کی، بلکہ انہوں نے 6 مہینے پہلے ہی بتا دیا کہ وہ اپنے مقررہ مدت پر ریٹائر ہوں گے اور وہ اداروں کی مضبوطی پر یقین رکھتے ہیں۔ یہ ان کو یہ کریڈٹ جاتا ہے، اور میرا خیال ہے کہ ہماری آرمی کی تاریخ میں یہ دوسرے جرنیل ہیں جنہوں نے ایکسٹینشن لینے سے معذرت کی۔ پہلے جنرل عبدالوحید کاکڑ تھے، ان کو بھی آفر ہوئی تھی کہ ان کی مدت ملازمت میں توسیع کر دی جائے، ایک ٹینیور اور دیا جائے، لیکن انہوں نے بھی معذرت کی تھی اور انہوں نے انکار کر دیا تھا، اور ان کو بھی تاریخ میں اچھے الفاظوں میں یاد کیا جاتا ہے آج تک۔ اور یہی کام جنرل راحیل شریف نے کیا، لیکن جنرل راحیل شریف کو کی جو مزید ان کے کریڈٹ میں ہے، انہوں نے ایسے وقت میں سنبھالا جب پاکستان دہشت گردی کی لپیٹ میں تھا، داخلی طور پہ بھی اور خارجی سطح پہ بھی، اور انہوں نے ضرب عضب آپریشن شروع کیا، اور ضرب عضب آپریشن نہ صرف کامیابی سے پایہ تکمیل کو پہنچا بلکہ ملک بھر میں پاکستانیوں نے سکون کا سانس لیا۔ اس میں ضرب عضب آپریشن میں
शुमाली साबिर हमारे साथ ही रहेगा। इस वक्त 1-on-1 मुलाकात के मनाजिर हम नाज़रीन को दिखा रहे हैं। आप देख सकते हैं आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ और वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के दरमियान 1-on-1 मुलाकात शुरू हो गई और ये भी कहा जा रहा है कि नए आर्मी चीफ के नाम पर भी मुशावरत हो सकती है इस मुलाकात में, और इस मुलाकात के बाद इशाया दिया जाएगा और बाकायदा तकरीब का आगाज 7:30 बजे शुरू किया जाएगा। आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ के एजाज में इशाया कुछ ही देर में होगा, जबकि इस वक्त 1-on-1 मुलाकात का सिलसिला जारी है आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ और वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के दरमियान। बिल्कुल, इशाये से पहले वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ की 1-on-1 मुलाकात हो रही है। बड़े खुशगवार मूड में ये मुलाकात इस वक्त जारी है। साबिर शाकिर हमारे साथ मौजूद हैं। साबिर, हम मनाजिर भी दिखा रहे हैं अपने नाजरीन को इस 1-on-1 मुलाकात के। जी बिल्कुल, हमने पहले ही बताया था अपने नाजरीन को कि 1-on-1 मुलाकात शुरू हो चुकी है और ये मनाजिर भी सामने आ चुके हैं। ये मुलाकात 10 मिनट जारी रहेगी। मेरा ख्याल है और कुछ देर में 5-7 मिनट में ये मुलाकात ख़त्म हो जाएगी और उसके बाद फिर बाकायदा तकरीब का आगाज़ होगा। जब तमाम मेहमान आ जाएंगे तो वज़ीर आज़म सबसे शेक हैंड करेंगे, हाल हवाल पूछेंगे, जो एक रस्मी तरीका है। उसके बाद फिर खाने का इस्तेमाम है और उस खाने की तकरीब में ही वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जो हैं वो तकरीर करेंगे और वज़ीर जनरल राहिल शरीफ को खराज तहसीन पेश करेंगे। शानदार कैरियर 3 साल का, जिसमें जनरल राहिल शरीफ को फील्ड मार्शल बनाने की पेशकश की गई। इसाक डार साहब और शहबाज शरीफ साहब ने की, वज़ीर आज़म हाउस इसी वज़ीर आज़म हाउस में की, और फिर चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ की भी की, फिर एक्सटेंशन की भी की गई। लेकिन जनरल राहिल शरीफ अपने मुसम्मम इरादे के साथ इस बात पे कायम रहे कि उन्होंने मुकर्ररा वक्त पर रिटायर होना है और वो रिटायर 29 नवंबर को हो रहे हैं। नए आर्मी चीफ का तकर्रुर का वक्त करीब है, तो आज ये 1-on-1 आखिरी मुलाकात तस्वर की जा सकती है जनरल राहिल शरीफ की और वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की। उसके बाद तकरीब होगी। जी साबिर, जैसा कि आपने बताया, शानदार कैरियर रहा आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ का और पाक फौज ने आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ की क़यादत में भरपूर कामयाबियां हासिल की दहशतगर्दी के खिलाफ। अब नए आर्मी चीफ के लिए कौन कौन से चैलेंजेस होंगे, आप क्या समझते हैं? देखिए जी, नए आर्मी चीफ के लिए चैलेंजेस क्या हैं? सबसे पहले तो यही है कि जो जनरल राहिल शरीफ ने एक नैरेटिव दिया है अफवाज पाकिस्तान के लिए और ख़ास तौर पे मैं तो कहूँगा पूरे पाकिस्तानी कौम के लिए कि दहशतगर्दी से पाक मुआशरा, फिर दहशतगर्दी और करप्शन का जो नेक्सस है, गठजोड़ है, उसको तोड़ना। उसके बाद अगर हम तनाज़े की बात की, ज़रब ऑपरेशन का हतमी तौर पे उसका इख्तिताम, उसको मंतक़े जाम तक पहुँचाना। फिर यह है कि पंजाब में अभी तक दहशतगर्दी और के खिलाफ जो ऑपरेशन होना था दहशतगर्दों के खिलाफ, वो अभी तक प्रॉपर तरीके से शुरू नहीं हो सका, वो चैलेंज हो गए। और नए आर्मी चीफ के लिए ख़ास तौर पे जो भारतीय जारहियत है, वेस्टर्न बॉर्डर पे तो इतनी कशीदगी नहीं है, लेकिन ईस्टर्न बॉर्डर बहुत ज़्यादा तपा हुआ है और भारतीय जारहियत रोज़ बरोज़ बढ़ती जा रही है। इससे निपटने के लिए नए आर्मी चीफ को चैलेंजेस दरपेश होंगे। एक और 3 स्टार जनरल जो हैं वो मनाजर हम देख रहे हैं कि आ चुके हैं और कुछ ही देर बाद ये भी इस तकरीब में शरीक होंगे। आपने पूछा कि नए आर्मी चीफ, तो नए आर्मी चीफ के लिए ये जनरल रिजवान DG ISI इस वक्त पहुंच चुके हैं वज़ीर आज़म हाउस में। वज़ीर आज़म हाउस के अमले ने उनका इस्तकबाल किया है और एक चीज़ हम बहुत सब में कॉमन देख रहे हैं कि किसी भी अभी तक अस्करी क़यादत में से जो आया है अफसर, उन्होंने कैप नहीं पहनी हुई, कैप के बगैर आ रहे हैं और आहिस्ता आहिस्ता मेहमानों की जो आमद का सिलसिला है वो शुरू है। इस वक्त वज़ीर आज़म हाउस में जनरल राहिल शरीफ और वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की जो है मुलाकात चल रही है। तारिक फातमी साहब आ चुके हैं जिनका बहुत ज़्यादा तज़किरा है, डॉन लीक्स में उनका बहुत ज़्यादा तज़किरा है, वो भी आ चुके हैं। ठीक, साबिर शाकिर साहब आप हमारे साथ ही रहिएगा। अपने नाज़रीन को बताते चलें, लेफ्टिनेंट जनरल जुबैर हयात, लेफ्टिनेंट जनरल अशफाक नदीम अहमद भी वज़ीर आज़म हाउस पहुंच चुके हैं। लेफ्टिनेंट जनरल कमर बाजवा भी इशाइये में शिरकत के लिए पहुंच चुके हैं। आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ और वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की इस वक्त 1-on-1 मुलाकात जारी है और 1-on-1 मुलाकात के बाद चारों लेफ्टिनेंट जनरल से भी मुलाकात होगी। आपको बताते रहें कि लेफ्टिनेंट जनरल जुबैर हयात, लेफ्टिनेंट जनरल अशफाक नदीम अहमद भी वज़ीर आज़म हाउस पहुँच चुके
हैं। साथ ही साथ लेफ्टिनेंट जनरल जावेद इकबाल रमदे, लेफ्टिनेंट जनरल कमर जावेद भी वजीर आजम हाउस पहुंच चुके हैं। जी हाँ, इसके साथ साथ तकरीब में शिरकत के लिए मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक रखने वाली शख्सियात की आमद का सिलसिला भी जारी है। ये मनाजिर आपको दिखा रहे हैं 1-on-1 मुलाकात के ये मनाजिर हैं। आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ और वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ के दरमियान 1-on-1 मुलाकात जारी है और ये कहा जा रहा है कि तकरीबन 10 मिनट तक इस मुलाकात का सिलसिला जारी रहेगा। आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ के एजाज में इशाया कुछ ही देर में शुरू होगा। 7:30 बजे का वक्त दिया गया है तकरीब का, जबकि 1-on-1 मुलाकात के बाद चारों लेफ्टिनेंट जनरल से भी मुलाकात की जाएगी। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ इशाइये के शुरा से खिताब भी करेंगे और वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जनरल राहिल शरीफ को खिराज तहसीन भी पेश करेंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ और वज़ीर दिफाई पैदावार आनंद तनवीर भी मौजूद हैं, जबकि तकरीब में मुख्तलिफ शोबा जिंदगी से ताल्लुक रखने वाली शख्सियात की आमद का सिलसिला भी जारी है। बिल्कुल, वज़रा भी पहुंचना शुरू हो गए हैं इस इशाइये में शिरकत के लिए। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ और वज़ीर दिफाई पैदावार आनंद तनवीर भी इस इशाइये में शरीक होंगे। लेफ्टिनेंट जनरल जुबैर हयात, लेफ्टिनेंट जनरल इशफाक नदीम अहमद भी वज़ीर आज़म हाउस पहुंच चुके हैं। लेफ्टिनेंट जनरल जावेद इकबाल रमदे, लेफ्टिनेंट जनरल कमर जावेद बाजवा, DGISI लेफ्टिनेंट जनरल रिजवान अख्तर भी वज़ीर आज़म हाउस पहुंच चुके हैं। इस वक्त वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और आर्मी चीफ की 1-on-1 मुलाकात जारी है और कहा जा रहा है कि मुलाकात 10 मिनट तक जारी रहेगी और इसी के साथ साथ वज़रा की आमद का सिलसिला भी शुरू हो गया है। वज़रा भी वज़ीर आज़म हाउस पहुंचना शुरू हो गए हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ और वज़ीर दिफाई पैदावार आनंद तनवीर भी शरीक होंगे। 3 स्टार जनरल्स भी वज़ीर आज़म हाउस के इशाइये में शरीक होंगे। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जनरल राहिल शरीफ को खिराज तहसीन भी पेश करेंगे। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ इशाइये के शुरा से खिताब भी करेंगे। इस वक्त 1-on-1 मुलाकात जारी है आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ और वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ के दरमियान। 10 मिनट कहा जा रहा है ये मुलाकात का सिलसिला जारी रहेगा। इसके बाद 1-on-1 मुलाकात के बाद चारों लेफ्टिनेंट जनरल से भी मुलाकात की जाएगी और वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जनरल राहिल शरीफ को खिराज तहसीन भी पेश करेंगे। इस तमाम सूरत हाल के हवाले से हम चलते हैं हमारे तज्जियाकारों की जानिब। साबिर शाकिर हमारे साथ मौजूद हैं, समी इब्राहिम हमारे साथ मौजूद हैं। जी साबिर। जी बिल्कुल, मेरी इत्तला के मुताबिक जनरल राहिल शरीफ से वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की 1-on-1 मुलाकात ख़त्म हो चुकी है, जो कि अब से कुछ देर पहले शुरू हुई थी। तकरीबन 12 मिनट ये मुलाकात जारी रही है और वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और जनरल राहिल शरीफ की 1-on-1 मुलाकात अब ख़त्म हो चुकी है, जिसमें मेरी इत्तला के मुताबिक रस्मी जुमलों का तबादला हुआ है और वज़ीर आज़म ने उनको यकीनन खराज तहसीन पेश किया होगा, क्योंकि आज की तकरीब उन्हीं के एजाज़ में है। जनरल राहिल शरीफ में 29 नवंबर को जनरल राहिल शरीफ ने रिटायर होना है, तो इसलिए आज वज़ीर आज़म हाउस में उनके एजाज़ में ये इशाइये का एहतमाम किया गया है। अब तक जो सीनियर मोस्ट 4 जर्नैल हैं जिनकी समरी भी आई हुई है, इन 4 जर्नैलों में से वज़ीर आज़म नवाज शरीफ इस वक्त एयर चीफ मार्शल सुहेल अमान भी वज़ीर आज़म हाउस पहुंच चुके हैं। ये मनाजिर हम लाइव अपने नाजरीन को दिखा रहे हैं। इस वक्त एयर चीफ मार्शल सुहेल अमान भी इशाइये में शिरकत के लिए वज़ीर आज़म हाउस पहुंच चुके हैं। साबिर शाकिर हमारे साथ मौजूद। साबिर, इस वक्त एयर चीफ मार्शल सुहेल अमान भी शिरकत के लिए पहुंच चुके हैं और 1-on-1 मुलाकात भी जारी है। जी 1-on-1 मुलाकात के बारे में आपको बता दूं, नाज़रीन को अपडेट कर दूं कि वो ख़त्म हो चुकी है। मुसल्लह अफ़वाज के सरबराहान को आज की तकरीब में मदऊ किया गया था। एयर चीफ पहुंच चुके हैं, नेवल चीफ पहुंचने वाले हैं, जबकि जनरल जुबैर हयात, जनरल इशफाक नदीम, जनरल जावेद रमदे और जनरल कमर जावेद बाजवा, ये 4 सीनियर मोस्ट जर्नैल हैं, जिनमें से वज़ीर आज़म को आइंदा के लिए 3 साल के लिए चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी और आर्मी चीफ का तकर्रुर करना है। इन चारों में से किसी 2 अफसरों का इंतखाब करेंगे वज़ीर आज़म नवाज शरीफ। उनको भी मदऊ किया गया है, जबकि वफाकी वज़रा में साबिर हमारे साथ रहेगा। इस वक्त नेवल चीफ यहाँ पे पहुंचे हैं, आप ये देख रहे हैं। मुख्तलिफ जनरल्स की जानिब से आमद का सिलसिला भी जारी है। 1-on-1 मुलाकात के बाद चारों लेफ्टिनेंट जनरल से वज़ीर आज़म या नवाज शरीफ मुलाकात करेंगे और मुलाकात खत्म हो चुकी है आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ और वज़ीर आज़म या नवाज शरीफ के दरमियान। आप देख सकते हैं इससे पहले एयर चीफ पहुंचे थे और अब नेवल चीफ यहाँ पे पहुंचे हैं। लेफ्टिनेंट जनरल जुबैर हयात, लेफ्टिनेंट जनरल इशफाक नदीम अहमद भी वज़ीर आज़म हाउस पहुंचे हैं और आमद का सिलसिला जारी है। 7:30 बजे तकरीब का आगाज होगा। जी साबिर। जी बिल्कुल, अब कुछ ही देर में तकरीब का आगाज़ होगा। हम बता चुके हैं कि मुअज़्ज़ज़ मेहमानों की आमद का सिलसिला भी तकरीबन मुकम्मल हो चुका है। DGISI जनरल रिजवान पहुंच चुके हैं। 4 सीनियर मोस्ट जर्नैल जिनको मदऊ किया गया था,
جن میں سے 2 کا انتخاب ہونا ہے وہ بھی پہنچ چکے ہیں، ایئر چیف اور نیول چیف بھی پہنچ چکے ہیں، وفاقی وزراء میں رانا تنویر پہنچ چکے ہیں، خواجہ آصف ہیں، طارق فاطمی جو وزیر اعظم کے معاون خصوصی ہیں وہ بھی پہنچ چکے ہیں۔ وزیر اعظم نواز شریف سے جنرل راحیل شریف کی 1 on 1 ملاقات ہوئی ہے جو کہ 12 منٹ جاری رہی اور وہ ملاقات اب ختم ہو چکی ہے۔ اب مہمانوں کو ان کی نشستوں پہ بٹھایا جا رہا ہے۔ کچھ دیر کے بعد وزیر اعظم نواز شریف آئیں گے اور سب سے مصافحہ کریں گے، خیریت دریافت کریں گے، رسمی الیکشن ہے، اور اس کے بعد اس تقریب کا باقاعدہ آغاز ہوگا۔ یہ تقریب آج کی وزیر اعظم ہاؤس میں منعقد کی گئی ہے۔ جنرل راحیل شریف 29 نومبر کو باعزت طور پر اپنے عہدے سے ریٹائر ہو رہے ہیں اور پچھلی 2 دہائیوں سے 20 سالوں میں یہ واحد جرنیل ہیں، پہلے جرنیل ہیں جو اپنی مدت ملازمت 3 سالہ مدت ملازمت پوری کرنے کے بعد ریٹائر ہوں گے، اور انہوں نے ایکسٹینشن لینے سے انکار کیا۔ فیلڈ مارشل کی آفر ہوئی، چیف آف ڈیفنس کی آفر ہوئی، ایکسٹینشن کی آفر ہوئی، انہوں نے معذرت کی، اور 6 مہینے پہلے ہی انہوں نے اپنے اس ارادے سے، اس فیصلے سے آگاہ کر دیا تھا باقاعدہ طور پہ کہ وہ مقررہ وقت پر ریٹائر ہوں گے، اور وہ اپنے اس ارادے پر، مصمم ارادے پر قائم رہے اور انہوں نے کوئی تبدیلی نہیں کی۔ صابر یہ بات تو آپ کی درست ہے کہ مصمم وہ ارادے پر قائم رہے، لیکن میں آج کی تقریب کے حوالے سے بات کرتا ہوں۔ یہ آرمی چیف کو الوداعیہ ہے، لیکن اس میں ہمیں کسی صوبے کا چیف منسٹر نظر نہیں آ رہا، اس میں ہمیں جو دوسری اپوزیشن کی جماعتیں ہیں ان کی کوئی نمائندگی نظر نہیں آ رہی، لیڈر آف دا اپوزیشن نظر نہیں آ رہے۔ ایک بڑا ذرا اس پہ ضرور کامنٹ کریں، بڑا عجیب اتفاق ہے۔ اس تقریب سے ایک دن پہلے شہباز شریف صاحب ہاسپٹل چلے گئے، ڈاکٹروں نے کہا بالکل ٹھیک ہے، پھر یہ خبر آئی کہ 2 دن وہ آرام کریں گے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کے بھی لبے میں انفیکشن ہو گئی، وہ بھی کہیں نہیں آ رہے۔ تو یہ جو اگر کیونکہ جو ضرب عضب کیا وہ ایک کنسنسس کے ساتھ کیا، اور اگر پاکستان کا ایک آرمی چیف جس طرح راحیل شریف صاحب نے جو ایک اپنی ریپیوٹ ارن کی، توقع تو یہی کی جا رہی تھی کہ سب اس پر آئیں گے آج وزیر اعظم ہاؤس میں، لیکن یہ صرف چند لوگوں کو بلایا جناب وزیر اعظم صاحب نے۔ اور پھر اس پر بھی ضرور تبصرہ کیجئے کہ 4 جو جرنیل ہیں ٹاپ کے ان کو بلا لیا، ابھی بھی اس بات کو خفیہ ہی رکھا جا رہا ہے کہ کس کو آرمی چیف نیا بنائیں گے، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ ترکمانستان سے واپسی پر اس کا اعلان کریں گے۔ دیکھیں سمیع صاحب، بات یہ ہے کہ یہ تو اب میزبان جو ہیں ان کی ثوابدید ہے کہ وہ کس کو مدعو کرتے ہیں اور کس کو نہیں کرتے۔ اچھا ہوتا اگر اس تقریب کو مزید بڑا کیا جاتا اور سول قیادت جو ہے دیگر سیاسی جماعتوں کے قائد جن کو بھی بلایا جاتا، لیکن میرا خیال ہے کہ اس میں پھر شاید وزیر اعظم نواز شریف نے سمجھا ہوگا کہ آفیشل ڈنر ہے، تو اس آفیشل ڈنر میں وہ صرف اپنے آپ کو محدود رکھیں، یہ کیا گیا۔ اور آج لیکن میں اگر مجھے اجازت دے، بھٹی صاحب بھی کیونکہ ہمارے ساتھ ہیں، بھٹی صاحب کراچی میں امن بحال کیا رینجرز نے، اور جنرل راحیل شریف صاحب نے اس پورے آپریشن کی خود نگرانی بھی کی، تو سندھ کے چیف منسٹر صاحب کو نہیں ہونا چاہیے تھا یہاں پر آج؟ وہ بھی جو کراچی میں امن بحال ہوا، جس طرح وہاں پر زندگی کی رونقیں واپس آئیں، تو وہ بھی آتے اور ایک ورڈ آف تھینک کہتے جناب جنرل راحیل شریف کو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سمیع جیسے آپ فرما رہے ہیں، عموماً ہوتا تو اسی طرح ہے کہ 4 صوبوں کے وزراء اعلیٰ گورنرز کو بلایا جاتا ہے، منسٹروں کو بلایا جاتا ہے، لیکن میرے خیال میں آج کی 1 to 1 ملاقات ہے، اس کا ابھی تک میرے پاس تو ایجنڈا نہیں آیا، کیونکہ 5 منٹ پہلے ملاقات ہوئی ہے، مجھے کیا پتا انہوں نے کیا کہا، کیا سنا، کیا کہا، لیکن آج کی ملاقات کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ ان فیکٹ کہ یہ ایک ڈیسیجن ہو چکا ہے کہ پاکستان کے نیکسٹ آرمی چیف کون آئیں گے، وہ پرائم منسٹر اور پاکستان فیصلہ کر چکے ہیں، وزارت دفاع کی ان کے پاس سمری ہے، اور جو نیا آئے گا وہ اپنی کیا پالیسی بناتا ہے یہ ڈیپینڈ کرتا ہے ٹائم پہ۔ آرمی چیف صاحب نے اچھا کیا کہ وہ چلے گئے، انہیں جانا ہی چاہیے تھا، 3 سال کی نوکری تھی، 3 سال کے بعد جانا چاہیے تھا، کیونکہ فوج کے اداروں کو آپ نے مضبوط کرنا ہے، شخصیات کو مضبوط نہیں کرنا۔ بھٹی صاحب ایک اور سوال آپ سے کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے نواز شریف صاحب کا وہ انٹرویو مجھے یاد آ رہا ہے کیونکہ جس میں انہوں نے کہا کہ یہ فوجی ٹوپی نہیں پہنتے جس سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ ہمیں سلیوٹ نہیں کرنا چاہتے، تو آج تو جو بھی آ رہے ہیں اعلیٰ جرنیل، ہم نے راحیل شریف صاحب کو بھی دیکھا انہوں نے بھی کیپ نہیں پہنی ہوئی تھی، تو نواز شریف صاحب کے ذہن میں یہ بھی ہوگا آج؟ نہیں دیکھیں، نواز شریف صاحب آج جس طرح راحیل شریف، اچھا میں اگر آپ کو وہ شارٹ سنوا دوں پہلے، جی سنا دیں، بلکہ بہتر ہوگا، مجھے بات کرنے میں آسانی ہو جائے گی۔ جی ایسا بھی دیکھا ہے میں نے کہ جب وزیر اعظم کبھی GHQ میں جائے
تو یہ غالباً ٹوپی بھی اس لیے نہیں پہنتے، اپنی کیپ اس لیے نہیں پہنتے کہ وزیر اعظم کو سلوٹ نہ کرنا پڑے۔ جی بھٹی صاحب سن لیا آپ نے؟ دیکھیں سمی صاحب، گزارش یہ ہے کہ ماضی میں جو اختلافات رہے عسکری قیادت اور حکومت میں، اس میں کوئی بہام ہی نہیں ہے۔ جس طرح بھارت آپ کے ملک پر دہشت گردی کروا رہا ہے، روزانہ NOC پر کر رہا ہے، ہمارے لوگوں کو بے گناہ مارا ہے، اصل پالیسی ہمیں وہ بنانی ہے۔ ہمیں اس ملاقات سے کچھ لینا دینا نہیں ہے، یہ ایک فارمیلٹی ملاقات تھی، ایک آؤٹ گوئنگ چیف آف آرمی سٹاف کو پرائم منسٹر آف پاکستان دے رہے ہیں۔ دیکھنا یہ ہے کہ کیا جو اس وقت انڈیا آپ کی سرحدوں کی وائلیشن کر رہا ہے اس پر آپ کیا سٹیپ لیتے ہیں۔ آپ پوری قوم کو ساتھ لے کر انڈیا کو کیوں میسج نہیں دیتے کہ انڈیا کے خلاف ہماری دوستیاں نہیں ہیں، ہمارے پاکستان کی عوام کی، حکومت کی اور اس کی قیادت کی ایک ہی سوچ ہے، ایک ہی انداز ہے۔ لیکن افسوس کہ ہم ان چیزوں پہ ٹائم ضائع کر رہے ہیں جو کہ اتنی میٹر نہیں کرتی۔ اب رحیل شریف صاحب 29 کو بعد وہ ایک ریٹائرڈ زندگی گزاریں گے۔ دیکھنا یہ ہے پرائم منسٹر آف پاکستان اتنا ابہام کیوں رکھ رہے ہیں چیف آف آرمی سٹاف کی تعیناتی کے لیے۔ ان کا جس کو بھی تعینات کرنا چاہے، ہم یہ نہیں کہہ رہے اس کو کرے، ابہام کرے تاکہ نئے چیف آف آرمی سٹاف انڈیا کے بارے میں اپنی اسٹریٹجی بنا سکے اور تاکہ ان انڈیا کو منہ توڑ جواب دے سکے کہ پاکستان بالکل لاوارث نہیں ہے، ایک زندہ قوم ہے، ایک زندہ حکومت ہے، ایک زندہ عسکری قیادت ہے۔ میرا خیال ہے ان چیزوں میں ٹائم ضائع کرنے کی بجائے ہمیں سرحدی پر نظر رکھنی ہوگی، پاکستان کی بہتری اسی میں ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا صابر، جس طرح بھٹی صاحب نے کہا، اگر آج ساری کابینہ بھی ہوتی، اپوزیشن کے لوگ بھی ہوتے، چاروں چیف منسٹر بھی ہوتے، اور جو راحیل شریف صاحب نے بات کی کہ ہم دشمن کو وہ سبق سکھائیں گے، وہ اگر سرجیکل سٹرائک انہوں نے کی کہ ان کے بچے بھی نصابوں میں یہ چیز پڑھیں گے، اگر اس طرح کا میسج پرائم منسٹر دیتے یہاں پر الوداع کرتے ہوئے، اور یہ تاثر جاتا پوری دنیا میں کہ ہم اپنے دفاع میں سنجیدہ ہیں اور LOC پر جو وائلیشن ہے اس کو ہم برداشت نہیں کریں گے، تو وہ زیادہ بہتر نہیں ہوتا بجائے اس کے کہ یہ جو ہم دیکھ رہے ہیں؟ سب سے پہلے تو یہ لیٹسٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ اجتماعی جو مین حال ہے اس میں وزیر اعظم نواز شریف اور جنرل راحیل شریف جو ہیں وہ تشریف لا چکے ہیں، اور جنرل زبیر حیات سے انہوں نے مصافحہ کیا ہے، جنرل رضوان سے مصافحہ کیا ہے۔ اس وقت مشاہد حسین سید وہاں پہ دیکھے گئے ہیں، مسلم لیگ نواز کے MNA عرفان صدیقی صاحب موجود ہیں، اور MNA تو نہیں ہے، شاید سینیٹر نہیں، اس سے پہلے ایک MNA نظر آئے ہیں مسلم لیگ نواز سے تعلق رکھنے والے، ساتھ سینیٹر روہیل اسکر ہیں، جنرل قیوم ہیں، اور ان کو بلایا گیا ہے۔ جنرل جاوید رمدے سے ان کا شیک ہینڈ ہوا ہے، جنرل باجوہ سے ہوا ہے، ایئر چیف موجود ہیں، نیول چیف موجود ہیں۔ تو اجتماعی مین حال جو ہے اس میں تشریف لا چکے ہیں وزیر اعظم، اس وقت ان سے شیک ہینڈ کر رہے ہیں اور فردن ہاتھ ملا رہے ہیں۔ لیکن ایک چیز وہ قدر مشترک ہے سب میں، عسکری قیادت میں، کہ کسی نے بھی اس تقریب میں کیپ نہیں پہنی ہوئی، اور یہی گلہ وزیر اعظم نواز شریف نے بہت عرصہ پہلے کیا تھا کہ اکتوبر 99 کا جب ہوا تھا واقعہ، اس کے بعد کیا تھا کہ جو ان کی طرف سے ان کو گلہ تھا کہ جرنیل جو ہیں وہ کیپ نہیں پہنتے۔ ویسے یہ کوئی بڑا ایشو نہیں ہے، اس طرح کی جو تقریب ہے ان میں یوزلی عمومی طور پر کیپ نہیں پہنتے۔ میں نے تو وہ ذکر اس لیے کیا تھا کیونکہ نواز شریف صاحب کہہ چکے ہیں۔ کور کمانڈر کراچی بھی موجود ہیں، ابھی میں نے دیکھا نوید مختار صاحب سے انہوں نے شیک ہینڈ کیا ہے، جنرل عاصم باجوہ موجود تھے، DGMO بھی آئے ہوئے ہیں، اور DGMI بھی اس تقریب میں شریک ہیں۔ تو اس طریقے سے میرا خیال ہے کہ جو آپ کہہ رہے تھے کہ وزراء اعلیٰ نہیں بلائے، زیادہ تر جو ہم دیکھ رہے ہیں اس وقت سویلین سائڈ سے صرف اور صرف جنرل قیوم بلائے گئے ہیں، سینیٹر ہیں مسلم لیگ نواز کے، اور روہیل اسکر کو بلایا گیا ہے، مشاہد حسین سید کو بلایا گیا ہے، رانا تنویر صاحب ہیں وفاقی وزراء میں، یہ لوگ شریک ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب ابھی تک نظر نہیں آئے، کیونکہ جو شیک ہینڈ ہوا ہے فوٹیج چل رہی ہے، ہم دیکھ رہے ہیں براہ راست مناظر سامنے نہیں آ رہے، ہو سکتا ہے وزیر اعظم ہاؤس میں ہوں لیکن سامنے نہ آ رہے ہوں۔ یہ ہال اصل میں وزیر اعظم ہاؤس میں تھوڑی سی یہ سرتاج عزیز صاحب، اسحاق ڈار صاحب نظر آ گئے ہیں جی، اور یہ وہ فوٹیج آ گئی ہے ہمارے پاس، اور اس میں جنرل قادر بلوچ وہ بھی مسلم لیگ نواز کے MNA بلوچستان سے، سابق گورنر بلوچستان، وہ بھی موجود ہیں، اسحاق ڈار صاحب نظر آ گئے ہیں، وہ بھی موجود ہیں۔ تو اس طریقے سے کافی اچھی گیدرنگ ہے اس وقت وزیر اعظم ہاؤس میں،
اور کچھ دیر کے بعد اب یہ تقریب ہوگی اور اس میں وزیر اعظم طارق سبھی صاحب میں بات کرنا چاہوں گا کچھ خارجہ جی پلیز جی بھٹی صاحب آپ بات کریں پلیز آئیے. سبھی صاحب گزارش یہ ہے کہ حکومتی عہدیداران تو سارے ہیں. دیکھیں ایک طرف ہم جمہوریت کہتے ہیں, اس وقت پیپلز پارٹی کہاں ہے, مولانا فضل الرحمان کہاں ہے, تحریک انصاف کہاں ہے, اور ایون کہ ہم وہ اس شخص کو بھی دیکھ رہے ہیں کہ فواد حسن فواد صاحب بھی اس میٹنگ میں شریک ہیں. فواد حسن فواد وہ ہے جن پہ نیوز لیک کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے. اور اسحاق ڈار سے جنرل راحیل شریف ابھی آپ یاد کر رہے تھے خواجہ آصف کو, وہ آ گئے ہیں, پہنچ گئے ہیں خواجہ آصف بھی. بھٹی صاحب جی بھٹی صاحب تو بھٹی ہم صاحب بتا رہے تھے کہ اب پہلے وزیر اعظم نواز شریف نے شیک ہینڈ کیا فردن, اب جنرل راحیل شریف سب سے مل رہے ہیں, اور اب وزیر اعظم نواز شریف جو ہیں انفرادی طور پہ ایک چھوٹا سا گروپ ہے جو ہمیں نظر آ رہا ہے, گپ شپ لگا رہے ہیں ان سے, اور باہمی دلچسپی کے امور ہلکی پھلکی گپ شپ جو ہے وہ اس وقت لگائی جا رہی ہے. اور جنرل راحیل شریف الگ سے مہمانوں کے ساتھ ہیں, وزیر اعظم نواز شریف الگ سے ہیں, الگ الگ اس وقت وہ ایک گروپ ڈسکشن کہہ لیں, سلام دعا علیک رسمن جو ہوتا ہے وہ ہے. اور جنرل راحیل شریف اور قادر بلوچ بہت راز و نیاز نظر آ رہا ہے ان میں, 1 on 1 کھڑے ہو کے. صابر یہ تو ٹھیک ہے, تقریب میں ظاہر ہے انہوں نے آپس میں باتیں ہی کرنی ہے نا, 1 on 1 اور چھوٹے چھوٹے یہی پوچھنا ہے کہ حال کیا ہے. لیکن مجھے تو یہ اس وقت جو پوری قوم دیکھ رہی ہے, جو ایل او سی پر حالت ہے, جس طریقے سے بھارت پاکستان پر ایک اس نے غیر اعلانیہ جنگ شروع کی ہوئی ہے, اس کے حوالے سے جی ایس کیو میں تو میٹنگز ہوئی ہیں, 2 میٹنگز ہوئی ہیں, اور ادھر ایک میٹنگ کی ہم نے تصاویر بھی دیکھی جو ریلیز کی ہیں, ایک بالکل ایک ٹیبل پہ 4-5 بندے جس کو وزیر اعظم لیڈ کر رہے ہیں بیٹھے ہوئے ہیں, ان کی بات چیت ہو رہی ہے. لیکن کہاں ہے ہماری سفارتکاری, کہاں ہے بھارت کا جو اس کو جو رسپانس ہے, وہ آرمی چیف ہی ہمیں کہتے ہوئے سنتے ہوئے نظر آئے. تو آج تو ضرورت اس بات کی ہے کہ اگر اس طرح کی گیدرنگ تھی تو اس کو استعمال کیا جاتا دنیا کو پیغام دینے کے لیے, قوم کو پیغام دینے کے لیے. یہ تو گپ شپ تو لگتی رہے گی. جی بھٹی صاحب. اچھا سمی صاحب گزارش ہے, مجھے بڑی حیرت ہو رہی ہے اتنی دیر سے ہمیں کرکٹ کی طرح یا ہاکی کی طرح کمنٹری کرنی پڑ رہی ہے, ان سے مل رہے ہیں, ان سے مل رہے ہیں, ان سے مل رہے ہیں. نہیں یار, یہ ایشو پاکستان کے نہیں ہے کہ ان سے مل رہے ہیں. ایک نجی محفل میں انہوں نے اشائیہ دیا, وہ کس کو میں نے دیکھنا ہے کہ کیا وہ نئے چیف آف آرمی سٹاف کا ڈیلے کیوں کر رہے ہیں. بھارت جو منہ زوری کر رہا ہے اس کا دونوں مل کے جواب کب دے رہے ہیں. یہ اس وقت میری نظر میں تو اس خبر کی اتنی اہمیت نہیں ہے. صاحب صحیح بات کہی ہے کہ سیکیورٹی کونسل میں موو کریں. نہیں دیکھیں, جب آپ کا پرائم منسٹر ہو سیف نہ ہو, جبکہ آپ کا چیف آف آرمی سٹاف ادھر کوئی بات کرے اور وہ آپ کو میڈیا میں نشر کر دے اپنی مرضی سے, تو ادھر کیا گفتگو ہو سکتی ہے؟ ماں سوائے گپ شپ لگوانے کے, سرکاری پیسوں کے خاصی لوازمات سے ایک دوسرے کی خاطر تو ادا کی جائے. میرا خیال ہے ہمیں ہماری حکومت کو حالات کی مناسبت سے فیصلے کرنے ہوں گے کہ پاکستان اس وقت فوٹو سیشن کے لیے نہیں ہے. پاکستان کو اس وقت سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہمارا دفاع کس طرح کیا جائے اور بھارت کو کس طرح منہ توڑ جواب دیا جائے. جی صابر. اچھا میں ایک بات, یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ جنرل راحیل شریف میں اور پرائم منسٹر نواز شریف میں اس بات کی انڈرسٹینڈنگ کہ ہو گئی ہو کہ نیا آرمی چیف کس کو مقرر کرنا ہے اور کب کرنا ہے. اچھا یہ اگر آپ کے پاس کوئی, میں نے جو باتیں سنی ہیں نون لیگ کے جو لوگ ہیں ان سے بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی قمر باجوہ صاحب آ رہے ہیں, اور اگر کسی فوج کے عسکری ذرائع سے بات کرتے ہیں تو وہ بڑے مطمئن ہیں, وہ کہتے ہیں جی شفاق ندیم صاحب آ رہے ہیں. اب نواز شریف صاحب نے اچانک بیچ میں ایک ٹرانسپورٹیشن کانفرنس ہے ترکمانستان کی, وہ کہہ رہے ہیں میں وہاں پہ جاؤں گا, وہاں سے آنے کے بعد ہو سکتا ہے وہ اعلان کریں. مجھے یہ بتائیں, سفارتکاری کی ضرورت ہے کشمیر پر, سفارتکاری کی ضرورت ہے ایل او سی پر جو وائلیشن ہو رہی ہے. وزیر اعظم صاحب ترکمانستان جا رہے ہیں, ہماری جو ایمبیسڈر ہیں یونائٹڈ نیشن میں وہ کلچرل ایکٹیویٹیز کروا رہی ہیں, فلم فیسٹیول کروا رہی ہیں, یا اس سے پہلے وہ راحت فتح علی کے کانسرٹ کروا رہی تھی. یہ پاکستان کی سفارتکاری کا حال ہے. مجھے یہ بتائیں, وہ جو زندگی تلخ ہو کے رہ گئی یہ پوری ایل او سی پر, ایک غیر اعلانیہ جنگ ہے, اس کا جواب کہاں ہے؟ آج تو قوم وہ جواب سننے کے لیے بیٹھی ہے. صابر صاحب سب سے پہلے تو یہ بتا دوں کہ نئے آرمی چیف کا تقرر 4 ناموں کی سمری آئی ہوئی ہے. یہ بات درست ہے کہ جو اطلاع یہ ہے کہ جنرل راحیل شریف اور وزیر اعظم نواز شریف یہ دونوں جانتے ہیں کہ نیا آرمی چیف کون ہوگا, انڈرسٹینڈنگ موجود ہے. آپ کا خیال ہے کہ راحیل شریف صاحب اور نواز شریف صاحب کی انڈرسٹینڈنگ ہے؟ لیکن اب میں آپ کو بتا, آپ بڑے آپ کی ہنسی مجھے بتا رہی ہے صابر سے ایک سوال کرنا چاہوں گا. یقین ہے تو
जी जी भट्टी साहब एक मिनट सिर्फ एक सेकंड, मुझे पता है आपका टाइम कीमती है। मोहतरम ये बताएं, माजी में भी कभी इस तरह तमाम मसल्ह अफवाज और दीगर अफवाज के अफसरान को बुला के पीटीवी ने इस तरह तवील नशरियात दिखाई है? कभी हुआ ऐसे? मैं यही कह रहा हूं कि ये पहली बात है कि 20 साल के बाद एक अच्छी रवायत है, जनरल राहिल शरीफ को क्रेडिट जाता है। क्रेडिट क्यों जाता है? उन्हें जाना चाहिए था, रिटायरमेंट का टाइम आ गया। जिन्होंने नहीं, आप इतना गुस्सा ना निकालें। अगर उन्होंने आपकी ख्वाहिशात के मुताबिक फैसले नहीं किए, अगर आप इस टॉपिक पे प्रोग्राम रख लें तो फिर मैं ज्यादा जवाब दूंगा। मेरी ख्वाहिश नहीं है, मेरी ख्वाहिश है कि उनको टाइम पे जाना चाहिए, और ये आसान नहीं है। अगर किसी एक 3 साल की तैनाती है उसके बाद उन्हें जाना होता है। आप देखें ना, आप जाती पसंद नापसंद पे तो अपना गुस्सा ना निकालें। नहीं, आप बिल्कुल बायस्ड होकर बात कर रहे हैं ना, आप गलत बात कर रहे हैं। ये तरीका कोई नहीं होता। आप किस तरह कह रहे हैं मैं तो मार्शाल्लाह के लिए कुर्बानियां दे चुका हूं, ये क्या बात हुई? व्हाट इज दिस? तो मैंने आपको कब कहा है कि आप मार्शाल्लाह की ख्वाहिश? नहीं, आप कह रहे हैं ना मेरी ख्वाहिश क्यों है? उनका जाना एक ठहर गया, कल गए या आज गए, सुबह गए। नहीं, कुछ बातें मैं कह रहा हूं ना कि कुछ चीजें आप चाहते थे हों, वो नहीं हो सकी। नहीं, मैं नहीं चाहता। आने वाले दिनों में हो जाएंगे, इंतजार तो करें। बदल सकता है, लेकिन मैं चाहता हूं कि आइन, और मेरा ख्याल है पीटीवी ने माजी में इस तरह तमाम मसल्ह अफवाज के सरबराहों को बार बार नहीं दिखाया। नहीं तो परवेज मुशर्रफ अपने साबर आप एक और बहस की तरफ चले गए। इसमें जाती ख्वाहिश या पसंद नापसंद की बात नहीं है। मुझे आप बताएं, क्या ये बेहतर नहीं होता जो हम बात कर रहे हैं कि एक यूनानिमस मैसेज जाता इस वक्त भारत को, जो एलओसी पर खड़ा हुआ है? ये अच्छी बात है, तकरीब पीएम हाउस की अच्छी बात है, लेकिन हम तो ये कह रहे हैं कि वज़ीर आला को बुला लेते तो ज्यादा अच्छा होता, अगर लीडर ऑफ द अपोजिशन होते तो वो ज्यादा अच्छा होता, और अगर बात की जाती इकट्ठे होकर भारत को पैगाम दिया जाता तो अच्छा होता। वज़ीर आज़म साहब की जबान से भारत के बारे में बात निकलती नहीं है, सफारतकारी होती नहीं है। जब ये बात हम कह रहे हैं तो ये तो नहीं हम कह रहे कि राहिल शरीफ साहब को यहाँ पर कोई मार्शल लगा देना चाहिए था। अच्छा, ये बात जो है ना, एक तो वही नए आर्मी चीफ का तकर्रुर, उसको आगे बढ़ाते हैं। भट्टी साहब की गुफ्तगू को बाद में नहीं, वो मेरी बात नहीं मानेंगे, मैं उनकी बात नहीं मानूंगा, फायदा कोई नहीं। ये जमहूरियत का हुस्न है। उसमें हर शख्स को अपनी राय के साथ जिंदा रहने का हक है। ये है कि जो पिंडी साइड है वो ये कहती है कि तरतीबे नुज़ूली का लिहाज रखा जाए। अच्छा, जो समरी गई है तो मैंने मैट्रिक में पढ़ा था, तरतीबे नज़ूली होता था और तरतीबे सऊदी तरतीबे सऊदी होता था। लेकिन वज़ीर आज़म हाउस के एक बड़े ही एक अहम आदमी से मेरी बात हुई, तो मैंने कहा मियाँ साहब क्या पसंद करते हैं, तरतीबे नज़ूली या तरतीबे सऊदी? तो उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म साहब को तरतीबे सऊदी पसंद है। अरे अच्छा। नीचे से ऊपर जाना। तो उन्होंने तो अगर हम उनकी ये बात दुरुस्त मान लें कि तरतीबे सऊदी पसंद है मियाँ साहब को। दूसरा मेरा ख्याल है कि मियाँ साहब प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो वस्ती पंजाब में रहना चाहते हैं, पिंडी रीजन में नहीं आना चाहते। वो कहते हैं कि पिंडी में पिंडी रीजन का कोई बंदा ना हो, बल्कि आप वस्ती पंजाब का, क्योंकि जनरल राहिल शरीफ भी। अच्छा, आप एक तरतीब भूल गए। वज़ीर आज़म साहब को तरतीब कतरी बड़ी पसंद है। अभी ज़ीशान साहब मुझे बता रहे हैं कि तरतीब सऊदी अपनी जगह पे और दूसरी नज़ूली अपनी जगह पे, लेकिन ये जो तरकीब कतरी है, देखें वो ये बड़ी जबरदस्त। आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट में वो अब तक जो माजी का रिकॉर्ड रहा है, तो उनको तरतीब सऊदी, वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने हमेशा तरतीब सऊदी को फॉलो किया है, तरतीब नज़ूली को फॉलो नहीं किया माजी में अब तक। ये नहीं, वो तो भुट्टो साहब ने भी तरतीब उसी को फॉलो किया था। तो अब 4 की समरी गई थी, उन्होंने कहा था नहीं, इससे अगले 4 की लेके आओ। तो ये तो सब ये करते रहते हैं, ये तो कोई ऐसी बात नहीं। तो नहीं करते नहीं रहते। आपने देखा होगा कि अगर कोई माजी में सही फैसले भी हो, सदर इसहाक खान साहब ने जब प्रेसिडेंट के पास था ये इख्तियार, तो उन्होंने सही फैसले भी किए और तरतीब नज़ूली का ख्याल रखा था, तरतीब सऊदी का नहीं। तरतीब सऊदी में भी ये सऊदी भी 2 तरह की हैं। भट्टी साहब, तो इसलिए भट्टी साहब आप क्या समझते हैं कौन सी ये होगी सारी की सारी जो तरतीब है? देखिए समी साहब, गुजारिश है, ये तो प्राइम मिनिस्टर्स की डिस्क्रिप्शन है कि वो किसको तैनात करते हैं। 4 का पैनल जाता है। खुद जब माजी में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कहे थे तो मेरा ख्याल है ये टॉप प्रायोरिटी पे नहीं थे मोहतरम राहिल शरीफ साहब। गुजारिश ये है कि ये वक्त ये नहीं है कि वो किसके सऊदी अरब को देखते हैं, बादशाहत को देखते हैं। देखना ये है कि आपके जो मौजूदा मुल्की सूरत हाल है, वो उस सऊदी की बात नहीं हो रही। नहीं, वो भट्टी साहब भी सही, आप जरा इशारों कनायों से बात कर रहे हैं। भट्टी साहब खुले डुले आदमी है, वो खुल के बात करते हैं, आम आदमी की ज़बान में। झूठ बोलने के पैसे नहीं लेता मैं मेरी तो अपनी राय है, उससे इख्तिलाफ राय।
آپ کا حق ہے. بٹی صاحب میں بھی نہیں لیتا جھوٹ بولنے کے پیسے, میں بھی نہیں لیتا سر. آپ مولانا حق سے کوئی بھی نہیں لیتا. جی بٹی صاحب آپ کو بات کر رہے تھے, میرے سے کیوں بحث کر رہے ہیں؟ جی بٹی صاحب. تو بٹی صاحب پھر آپ ایسی باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ جی بٹی صاحب پہلے میں اور آپ اپنا شو رکھ لیں, اگر آپ کو بہت شوق ہے تو پھر پہلے میں اور دونوں اپنا شو کر لیتے ہیں, اس پہ سمی سب کو کرتے ہیں. اچھا آپ بتائیں یہ جی بٹی صاحب. دس از ناٹ گڈ یار سمی. دیکھیں گزارش یہ ہے کہ میرا موقف یہ ہے کہ اس وقت ان بحثوں کا فائدہ نہیں ہے. دیکھنا یہ ہے پرائم منسٹر آف پاکستان جن کی ڈسکریشن ہے وہ کس کو تعینات کرتے ہیں, لیکن اگر وہ جلدی کر دیں گے تاکہ آئندہ وہ چیف آف آرمی اسٹاف جو بھی بنے وہ اسٹریٹجی بنائے انڈیا کے خلاف اور قوم کو جو اس وقت کرائسس میں ہے, جیسے ضرب عضب چل رہا ہے, سندھ میں آپریشن چل رہا ہے اور دیگر علاقوں میں فوج کا رول ہے, وہ اہم ہو. بہرحال لیکن یہ پرائم منسٹر اور چیف آف آرمی اسٹاف کی ڈسکریشن ہے. میں نے تو سنا ہے کہ سی ایم صاحب پنجاب بھی 2-3 دن کے لیے جا رہے ہیں لندن میں, نثار صاحب بھی ہیں. کمٹمنٹ کچھ اور ہوئی تھی, فیصلہ کچھ اور ہونے والا, لیکن اس کا غیب کا علم اللہ کے پاس ہے. جب تک پی ایم او پاکستان اس کا اناؤنس نہیں کرتے تو قبل از وقت ہو گئی کسی کے لیے کہنا. اچھا صابر, یہ جو بھٹی صاحب نے بات کی, یہ بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں. تو میں یہی تو بات دیکھیں نا بٹی صاحب, وعدہ کچھ اور ہے, ہوگا کچھ اور. سر میں گزارش یہی کر رہا ہوں کہ وہاں سے آواز آ رہی ہے ترتیب نزولی کی, تو ادھر سے آ رہی ہے ترتیب سعودی کی, وسطی پنجاب کی آ رہی ہے, اور میں اس سے زیادہ کھل کے کیا بات کروں. وہ کہتے ہیں پنڈی ریجن سے نکلیں, پنڈی ریجن میں نہ آئیں, پنڈی ریجن میں آئیں تو وسطی پنجاب سے کوئی آئے. تو یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. اور بورس جانسن جو آج آئے ہیں, اور بورس جانسن ذرا تھوڑا سا بیان فرما دیں کہ آخری موقع پر یہ آ گئے ہیں, اور یہ پہلے مارک لائل پور آئے تھے نا, ان کی بات بھی سارا وہ کہتے ہیں کہ اسی لیے امریکنز نے بھیجا تھا ان کو, اور ابھی آج یہ بھی آ گئے. لائل پور کی یہ ایکسٹینشن ہے نا, اور چودھری نثار صاحب وہاں پر بیٹھ کے پورا فل اپنے ٹینٹیکلز پھیلا کے اس کو مانیٹر کر رہے ہیں, اور سارا وہ جو ٹرانزیشن ہے تاکہ سموتھ چلی جائے. چودھری نثار صاحب کی علالت, اس میں علالت بھی ہے. اچھا ایک ہی علالت کا آپ نے ذکر کیا, یہ آپ کو یاد ہے جب فاروق لغاری صاحب محترمہ کی گورنمنٹ کو توڑنے والے تھے تو ان کے گردے خراب ہو جاتے تھے. روزانہ پیمز شام کو 4 بجے وہ جاتے تھے, آج یہ ہو گیا, آج وہ ہو گیا. میں دیکھ رہا تھا اسی طرح کی بیماریاں, اچانک شہباز صاحب بیمار ہو گئے, ڈاکٹروں نے کہا ٹھیک ہے, وہ لبلبا انفیکشن آ گیا مولانا فضل الرحمان. پھر آپ ایک اور واقعہ بھول گئے, جاوید ہاشمی صاحب, مرحوم جاوید ہاشمی صاحب, وہ کنٹینر پہ تھے تو ان کو صحیح پیغام نہیں جا رہا تھا, تو ان کو کسی نے کہا کہ آپ فوراً ہاسپٹل پہنچ جائیں, پیمز پہنچیں کم از کم. تو پیمز میں ان کو VIP روم دیا گیا, ان کی طبیعت خراب ہو گئی. وہاں پہ خواجہ سعد رفیق صاحب گئے ان کی عیادت کرنے, ڈاکٹر خواجہ سعد رفیق وہ عیادت کرنے گئے تھے پیمز میں, اور اس کے بعد پھر ان چراغوں میں روشنی نہ رہی, اور پھر جاوید ہاشمی صاحب وہ اس وقت سے کنٹینر سے اترے ہیں, اور دوبارہ پھر وہ جنوبی پنجاب سے, اور وہ پھر ان کا ایک رول بن گیا ہے. وہ جیسے ہی کوئی تحریک کی بات ہوتی ہے نا, ان کو مسلم لیگ نون آگے لے آتی ہے, وہ بھی آتے ہیں اور تقریر کرتے ہیں باقاعدہ, اور خفا ہوتے ہیں صحافیوں سے, اور کہتے ہیں مجھے پتہ ہے سارے کا سارا کہ یہ کہاں سے بات ہو رہی ہے. وہ اپنا رول نبھاتے ہیں پورا. ابھی جوائنٹ سیشن تھا, طیب اردگان صاحب آئے تھے تو ان کو خاص طور پہ ملتان سے لایا گیا ملتان سے. حالانکہ ایک وقت وہ تھا جب مخدوم جاوید ہاشمی صاحب کے خلاف اور ان کے فیملی ممبرز کے خلاف دفعہ 144 کے تحت مقدمات درج تھے, وہ ختم نہیں ہو رہے تھے, بہت پریشان تھے وہ. اچھا یہ وعدوں کی جو بات ہے اور جو کریڈیبلٹی کی بات ہے, آج جسٹس عظمت سعید صاحب نے ریمارکس دیے پنجاب گورنمنٹ کے بارے میں, اور وہ اس میں عظمت سعید صاحب نے تو یہ کہا کہ کوئی شرم ہے, کوئی حیا ہے, اور یہ جو گورنمنٹ ہے, جو پنجاب گورنمنٹ ہے, اس پر تو بالکل ہم اعتماد ہی نہیں کر سکتے, اس پر تو یہ تو کام ہی ٹھیک نہیں کر رہی. تو یہ کیا ہے, یہ سارے کا سارا کوئی اعتماد ہی نہیں کر رہا کوئی کاموں کے حوالے سے, پنجاب گورنمنٹ ہو, اور اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ باتیں بھی آ رہی ہیں کہ وعدہ کچھ ہے, ہوگا کچھ اور. اگر تو جسٹس عظمت سعید کے علاوہ کسی اور نے یہ بات بولی ہوتی نا, کوئی شرم ہوتی ہے, حیا ہوتی ہے, تو ایک پنجابی کا باقاعدہ محاورہ, پھر میں نے وہ مثال دینی تھی لیکن اب نہیں دوں گا. اب میں اس میں تھوڑی سی امینڈمنٹ کر کے کہ پنجاب کی رمزیں پنجاب والا ہی کوئی جان سکتا ہے. تو جسٹس بڑی امپورٹنٹ بات انہوں نے کہی ہے کہ پنجاب حکومت پر اعتماد نہیں کیا جا سکتا. سر لوریوں کی رمزیں تو لوری جان سکتے ہیں نا. تو جسٹس عظمت سعید صاحب نے جو یہ بات کی ہے کہ یہ اعتماد نہیں کیا جا سکتا, وہ بھی پنجاب سے ہیں اور ان کو بہت زیادہ سروس ہے ان کی لاہور کی, تو اس لیے وہ بہتر انداز میں بتا سکتے ہیں. جہاں تک آپ نے کہا نا کمٹمنٹ کا, تو اگر بھٹی صاحب کی یہ بات درست ثابت ہو گئی, اور شہباز شریف صاحب کی علالت میں بھی کچھ نہ کچھ مجھے لگتا ہے کہ کوئی سیاسی معاملات بھی ہیں, اور اگر وہ ترتیب سعودی پہ جاتے ہیں میاں صاحب
تو پھر شہباز شریف کا لندن جانا بنتا ہے۔ اچھا بھٹی صاحب، ڈاکٹروں نے تو کہا کہ آپ آرام کریں اور بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں، گھر بھیج دیا، تو کیا آپ کے پاس کیا خبریں ہیں؟ بالکل آرام کر رہے ہیں یا کچھ بیہائنڈ دا سین کنسلٹیشن، ملاقاتوں کا سلسلہ بھی جاری ہے؟ سبھی سب جو ٹی وی پہ چل رہا ہے میں اس پہ کمنٹ نہیں کروں گا، یہ تو کرنا ہے، لیکن مجھے یاد ہے کہ ماضی میں پاکستان میں ایک بہت بڑی آنے والی تھی تبدیلی، اس کے چودھری نثار صاحب گرنٹر اور شہباز شریف صاحب گرنٹر تھے۔ اب اس تبدیلی کے سلسلے میں ایک اہم ترین شخصیت وہ جو کمٹمنٹ ہوئی تھی وہ پورا نہیں کرنا چاہتی، یا اپنا صوابدیدی اختیار جو بھی ہے ان کا وہ استعمال کرنا چاہتے ہیں، جس کی وجہ سے پچھلے 5 دنوں میں ایک بہت بڑی فیملی میں بھی تھوڑا سا کچاؤ سا دیکھنے میں آ رہا ہے۔ بڑی فیملی کی بات کروں، میں کسی کا نام نہیں لے رہا، کھچاؤ سا باقاعدہ دیکھنے آ رہا ہے۔ اور انہوں نے آج چودھری نثار کو ایک بڑے صاحب نے ٹیلی فون بھی کیا ہے کہ دیکھیں پہلے انہوں نے کمٹمنٹ کی تھی لیکن اب وہ اس پہ پورا نہیں کرنا چاہ رہے۔ ہم جسٹس عظمت سعید صاحب کی بات پہ آ جاتے ہیں، دیکھیں اصل ایشو یہ ہے کہ کیا ہر فیصلہ اگر سپریم کورٹ نے کرنا ہے تو پھر ادارے کس لیے بنائے ہیں؟ میری ایک یہ ہمیشہ یہی کہتا ہوں، خدارہ اداروں کو مضبوط کرے تاکہ اداروں کو جس پرپس کے لیے بنایا ہے وہ لوگوں کو ڈیلیور کرے، لیکن ادارے مفلوج کرنے کے بعد اب میرا خیال ہے کہ اہم ترین ادارے کو بھی اپنی من پسند طریقے سے چلانے کی کوئی خواہش رکھ رہا ہے، وہ پوری کر پاتا ہے یا نہیں پاتا، یہ جب تک اس کا باقاعدی اناؤنسمنٹ نہیں ہوگی تو میں شاید اس میں کچھ نہیں کہوں گا۔ لیکن بڑی شرمناک بات ہے جو جسٹس عظمت سعید نے کہی ہے کہ پنجاب مفلوج ہو چکا ہے، جس کو بلاتے ہیں کسی کی زمین پہ قبضہ ہو رہا ہے، کوئی منشیات بیچ رہا ہے، کوئی پیسہ اربوں روپیہ بنا رہا ہے، کسی کو پوچھنے والا کوئی نہیں۔ ملک بدحالی کا شکار انڈیا نہیں ہمیں کر سکتا، ہمارے کام کریں گے۔ جو ہم ناانصافی اور ظلم کی داستانیں بنا رہے ہیں نا، اس نے اس قوم کو پریشان کیا ہوا ہے۔ بالکل درست ہے آپ کی یہ بات۔ اچھا صابر، میں کیونکہ ہم یہ ایل او سی اور وہ اس کے کشمیر کے رسپانس کی بات کر رہے تھے کہ ایک بکا بھرپور میسج جانا چاہیے تھا آج۔ اویس لغاری صاحب جو ہماری قائمہ کمیٹی ہے اس کی فورن افیئرز کی، اس کے سربراہ ہیں قومی اسمبلی میں، چیئرمین ہے اس کے، ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر ہم نے بھارت کو بھرپور جواب دیا تو پھر حالات جنگ کی طرف چلے جائیں گے۔ تو یہ تو ایک بڑی خوفزدہ سی گفتگو ہے کہ ہم جنگ سے، اگر بھارت کوئی دشمن ہم پر حملہ کرتا ہے تو کیا ہم جنگ سے خوفزدہ ہوں گے؟ یہ کیا پوری اس طرح کی سوچ چل رہی ہے؟ اچھا، اس میں ایک بات تو بتا دوں کہ بھٹی صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ کوئی سخت پیغام، کل بھی جو پنڈی میں اجلاس ہوا جب سویلین کو نشانہ بنایا گیا، وقت کم ہے اگر ذرا آپ جلدی کر لیں۔ اس میں بھی جو اب آرمی چیف کی طرف سے ISPR کی طرف سے پریس ریلیز آیا ہے تو اس میں بھی انہوں نے کہا ہے کہ جتنے بھی آپریشن شروع کیے گئے ہیں یا جو مجھے اب ہمیں یہاں پر اجازت ناظرین ہیڈ لائنز کے لیے، اور اس کے بعد پھر نشریات کا سلسلہ جاری رہے گا، آپ کو تازہ ترین ملتی رہے گی۔ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔